السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم ناظرین, دارالخیر فاؤنڈیشن کی اس چینل کو جنہوں نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے, برائے مہربانی اس چینل کو سبسکرائب کریں اور ہر دن کی اپڈیٹ کے لیے بیل بٹن دبا کر اس کار خیر کے نشر میں ہمارا تعاون کریں. جزاکم اللہ.